हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज हमारे साथ मर्द खुदा मुबशर अरशद जलाल साहिब है, गॉस्पल फॉर ऑल नेशन GFAN के चेयरमैन। और मैं आपको कहना चाहूँगा कि मुझे उम्मीद है जब मर्द खुदा आपसे हम कलाम होंगे तो खुदावंद का रूह आपसे बोलेगा। और मुझे उम्मीद है इस कलाम के वसीला से खुदा आपसे बोलना चाहता है। और मुझे उम्मीद है कि उसने आपको भेजा है, उसने आपको मसा किया है कि गरीबों को खुशखबरी सुनाने के लिए। सो हमारे पास आपके लिए एक खुशखबरी है, हमारे पास आपके लिए एक गुड न्यूज़ है। सो अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर है और आप देख रहे हैं रिहाई टीवी। और इसके साथ ही मैं कहना चाहूँगा कि इस मैसेज को अगर खुदावंद का रूह आपको छुए तो आप इसे ज़रूर शेयर करें। सो आइए जानते हैं एवेंजलिस्ट अरशद जलाल साहब के साथ। बहुत शुक्रिया भाई खुरम आपका, आपकी सारी खिदमत का जो आप कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे होली स्पिरिट पर, पाक रूह पर। हम इससे पहले कि आगे बढ़े, मैं खुदा के कलाम में से एक रेफरेंस लेना चाहता हूँ। रसूलों के माल उसका पहला बाब और उसकी 4 आयत मुकद्दसा। और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ, बल्कि बाप के उस वादा के पूरा होने के मुंतज़िर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो। खुदावंद के इस कलाम के वसीला हमारी ज़िंदगी में बरकत आए। आमीन। अजीज़ो, इस बात को याद रखिए कि पाक रूह सिर्फ तसलीस का कोई तीसरा रुकन नहीं है। ये नहीं कि बाप, बेटा और पाक रूह, ये सिर्फ एक तसलीस का रुकन नहीं, ये एक पावर है, ये एक ताकत है, ये एक कुव्वत है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पाक रूह ने कलीसिया को जन्म दिया। अगर रूल कुद्दस ने कलीसिया को जन्म दिया तो रूल कुद्दस के बगैर कलीसिया कुछ भी नहीं है। हम रसूलों की तरह खिदमत आज करना चाहते हैं। मैं खिदमत गुजार जो लोग हैं उनसे बात कर रहा हूँ कि आज हम चाहते हैं कि हमारी खिदमत रसूलों की तरह हो, मोजज़ात हों, हमारे जो कलाम हैं उनके वसीला लोगों के दिलों पर चोट लगे। तो याद रखिए, अगर हम रसूलों की तरह खिदमत करना चाहते हैं तो फिर हमें रसूलों की तरह बाला खाना पर ठहरना भी होगा। हमें रूल कुद्दस का इंतज़ार भी करना होगा, हमें रूल कुद्दस के लिए तड़पना होगा, तरसना होगा और हमें रूल कुद्दस का इंतज़ार करना होगा। अजीज़ों, आज हम चाहते हैं कि हमारी मिनिस्ट्री इंक्रीज़ हों, हमारी खिदमत की हदें और सरहदें बढ़ें, हम खिदमत में इफ़ेक्टिव हों। तो याद रखिए कि फिर हमें रूल कुद्दस की ज़रूरत है। एक बात याद रखें कि मनादी बग़ैर पाक रूह के मनादी एक्सपायरी मेडिसिन की तरह है। आज बहुत सारी इस ज़मीन पर मनादी हो रही है, एवेंजलिज्म हो रही है, अंजील सुनाई जा रही है। यकीन जानिए वो कोई असर नहीं, कोई रिजल्ट नहीं। क्यों? क्योंकि उसमें होली स्पिरिट की पावर नहीं। मुकद्दस पतरस रसूल ने पहला सरमन दिया और 3000 लोग बदले, वजह रूल कुद्दस की पावर थी। आमीन आमीन। भाई खुदम आप समझ रहे हैं? आमीन। तो इसके लिए मैं आपको एक और सीक्रेट देना चाहता हूँ कि बड़ी खिदमत करने के लिए बड़े पैसे की नहीं, बड़े मसा की ज़रूरत होती है। और मसा जो है वो पाक रूह देता है, पाक रूह के वसीला मसा आता है। और पाक रूह ने कलीसिया को जन्म दिया और पाक रूह ही कलीसिया को दुल्हन बनाता है। आमीन। और आज हम दुल्हन बनना चाहते हैं। हम कहते हैं कि हम यीशु की दुल्हन बने, हमारा दूल्हा आए और हमें लेके जाए और हमने यरूशलेम में दाखिल हों, जहाँ मातम नहीं, जहाँ रोना नहीं, जहाँ आंसू नहीं, जहाँ मायूसी नहीं, जहाँ गुनाह नहीं। तो यकीन जानिए, इस बात को ज़ेहनशीन कीजिए कि पाक रूह जो है वो कलीसिया को जन्म देता है और पाक रूह ही फिर कलीसिया को दुल्हन बनाता है। हम रूल कुद्दस के बगैर दुल्हन नहीं बन सकते, हम रूल कुद्दस के बगैर अपने दूल्हे को पहचान नहीं सकते। होली स्पिरिट के बगैर हमारी ज़िंदगियां जो हैं वो सुस्त कवारियों की मानद, हमारे चिराग जो हैं वो बुझ जाएंगे। हमें डेली रूल कुद्दस से भरने की ज़रूरत है। सुनिएगा, रूल कुद्दस का नज़ूल होना और रूल कुद्दस से भरना ये दो अलग बातें हैं। आज नज़ूल है मगर हम भर नहीं रहे। रसूल आज़म ने कहा, मुकद्दस पतरस रसूल ने कहा कि भरते जाओ, हमें भरना है, एवरी डे भरना है। और हमें आग चाहिए, आग इनकलाब पैदा करती है।
آج ہمارے مذہبوں پر آگ ہونی چاہیے۔ 120 کی جماعت پر جب روح القدس نازل ہوا، آگ آئی، غیر زبانیں آئیں تو وہ نکلے اور پھر انہوں نے اس زمین پر انقلاب کو برپا کیا۔ عزیزو، آج ہمیں مسح کی ضرورت ہے، آج ہمیں آگ کی ضرورت ہے، روح القدس کی ضرورت ہے۔ ہمارے عبادت خانے جو ہیں وہ سرد خانے نہیں ہونے چاہیے، ہمارے مذہبوں پر آگ ہونی چاہیے۔ آمین۔ اور آگ جو ہے وہ ہمارے بندھن اور جوئے اور ہمارے گناہ، ہماری لعنتیں، ہمارے قرض، ہماری بیماریاں، ہماری ناکامیاں، ہماری شرمندگیاں آگ سے بھسم ہو جاتی ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اگر ہم شیطان کی بادشاہی کو برباد کرنا چاہتے ہیں تو یقین جانیے اس کا ایک ہی راز ہے، اور وہ روح القدس سے بھرنا ہے۔ روح القدس سے بھرا ہوا ایک ایک آدمی نے پورے براعظم میں انقلاب لے کے آیا۔ تو اگر ہم نامی مسیح سے حقیقی مسیح کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو عزیزو پاک روح کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اپنے خدمت کو افیکٹو کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنی منسٹریوں کو بڑھانا چاہتے ہیں، اگر ہم اس زمین پر روحیں بچانا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں پاک روح کی ضرورت ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھرانے بدل جائیں، ہماری نسلیں بدل جائیں، ہماری اولاد بدل جائے، ہمارا خاوند ہماری بیوی بدل جائے، ہمارے گلی محلے بدل جائیں، ہمارے شہر بدل جائیں، ہمارے ملک بدل جائیں، قومیں قبیلے بدل جائیں، رنگ و نسل، ہر رنگ و نسل کا انسان بدل جائے، تو پھر روح القدس کی ضرورت ہے۔ روح القدس کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ روح القدس کے بغیر نہ ہم اس کلام کو سمجھ پاتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ روح القدس جو ہے وہ ہمارے ذہن کو کھولتا ہے، پھر اس نے ان کے ذہن کو کھولا۔ آمین۔ ذہن جب کھل جاتا ہے تو پھر ہمیں باتیں سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اخیر زمانہ میں خدا اپنے روح کو بڑی کثرت سے اس زمین پر انڈیل رہا ہے، نازل کر رہا ہے، اور سو ہمیں بھرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں روح القدس کی قوت کی ضرورت ہے۔ اس کی قوت کے بغیر، اس کی مدد کے بغیر ہم اس زمین پر منسٹری ورک کرتے ہوئے تھک جائیں گے، ہم مایوس ہو جائیں گے، ہم بے دل ہو جائیں گے۔ اگر ہم بدعتوں کا اور اگر ہم گناہ کا، ابلیس کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں روح القدس کی ضرورت ہے۔ آمین۔ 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 تھینک یو سو مچ مین آف گاڈ۔ یہ تھے ہمارے ساتھ ایونجلسٹ ارشد جلال صاحب گاسپل فار آل نیشن چرچ سے، اور ان کو خدا نے رویا دی ہوئی ہے، یہ ویژنری بندے ہیں، اور میرے لیے آج بڑی عزت کی بات ہے کہ ہم خدا کے روح کو سیکھ رہے ہیں۔ اور ناظرین، میں کہنا چاہوں گا کہ مجھے امید ہے اس کلام کے وسیلہ سے خدا کے روح نے آپ کو چھوا ہے، آپ کے اندر سے بیماریاں، آپ کے اندر سے لعنتیں، آپ کے اندر سے کمزوریاں چلی گئی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم جانیں گے ان کے ساتھ کہ مرد خدا کس طرح کام کر رہے ہیں، کن علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں، اور کس طرح خدا نے ان کو رویا دی ہوئی ہے کہ خدا کی کسی بھی خواب کو مٹی میں ملنے نہیں دیا۔ آمین۔ بھائی خرم، آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔ اس سے پہلے کہ ہم رویا پہ بات کریں، میں آپ کو اپنی ٹیسٹ منی دوں، میں اس سے پہلے ایک اور بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کو پتہ ہے زمین پر بہت گناہ ہے، بہت زیادہ گناہ ہے، مگر سب سے بڑا گناہ جس کی معافی نہیں وہ روح القدس کے خلاف بولنا ہے۔ تو اس گناہ سے بچیں، ہر گناہ کی معافی ہے۔ ہم کتنے بھی گندے، بھیانک، ہمارے گناہ خطرناک ہیں، ہم قتل کر چکے ہیں، ہم زناکار، ہم شرابی ہیں، ہم لٹیرے ہیں، ہم کچھ بھی کیوں نہیں، اس کی معافی ہے۔ مگر عزیزو، روح القدس کے خلاف بولنے کی کوئی معافی نہیں ہے۔ اس لیے اس بات کو اپنے ذہن نشین کیجئے، اس گناہ سے بچیے۔ اس گناہ کی معافی نہیں ہے، یہ گناہ بڑا لمبا چلتا ہے اور ہمیں اس زمین پر شرمندہ اور ننگا کرتا ہے۔ جی، بات ہو رہی تھی رویا کی۔ آج سے بڑے سال پہلے خدا نے مجھے جب آواز دی، بلایا، تو اس نے مجھے ساؤتھ پنجاب کے لیے بلایا۔ ساؤتھ پنجاب جو ہے یہ ایک بیکورڈ ایریا ہے، یہاں پر خدا نے کھڑا کیا، اور بھائی خرم بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ ہم یہاں پر ایونجلزم کر رہے ہیں، اور یہاں پر ایونجلزم کے درمیان لوگوں کی زندگیاں بدل رہی ہیں، لوگ شفا پا رہے ہیں، معجزات ہو رہے ہیں، کلیسیائیں قائم ہو رہی ہیں، انقلاب آ رہا ہے، اور شیطان کا جو قبضہ ہے وہ ختم ہو رہا ہے، اور لوگ خدا کی بادشاہی کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ ساؤتھ پنجاب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ یہ بہت زیادہ اضلاع ہیں جہاں پر ہم خدا کے کام کو کر رہے ہیں اور فصل کو کاٹ رہے ہیں۔ عزیزو، یہ عظیم کٹائی کا وقت ہے۔
اب ہم انتظار نہیں کر سکتے, ہم آرام نہیں کر سکتے, ہمیں نکلنا ہے اور ہم نے فصل کو کاٹنا ہے. آمین. آمین. تھینک یو سو مچ مین آف گاڈ. آئی بلیو ہولی اسپرٹ ٹچ ٹو یو. اینڈ میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ آپ اسے شیئر کریں, اور آپ کے اندر اگر خدا کی روح کی طلب رکھتے ہیں, پیاس رکھتے ہیں, تو آپ ہمیں جوائن کریں. آپ پریچ کرنا چاہتے ہیں, آپ کے لیے ڈورز کھلے ہیں, ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. ہم ہولی اسپرٹ کو گلوریفائی کرنا چاہتے ہیں. آپ اس کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں جوائن کریں, اور مجھے امید ہے خدا کی روح نے آپ کو چھوا ہے. سو گاڈ بلیس یو.